बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाजरीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रात गए एक ऐसी नई और बारीक वारदात डाली है और जिसमें तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ उसने एक बड़ा फ़ैसला किया है। गो कि नज़र आ रहा था, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुकदमात क्योंकि ज़ेर इल्तवा हैं, इसलिए उसको खातिर में लाए बगैर तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान रोक कर जो रिटर्निंग अफसरान को फहरिस्त भिजवाई गई है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम शामिल नहीं किया गया। और अब मामला तहरीक इंसाफ के लिए डू और डाई वाला हो चुका है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि तहरीक इंसाफ के जो 2-3 इत्तेहादी जमातें हैं, उनके जो इंतखाबी निशानात हैं वो इस वक्त जो है वो मौजूद हैं और उनके नाम भी फहरिस्त के अंदर मौजूद हैं, जो कि तहरीक इंसाफ के जो मुतबादिल अरेंजमेंट है उसके तौर पर हो सकता है। और तहरीक इंसाफ ने यही वजह है कि अभी तक अपनी इंतखाबी टिकट्स जो हैं उम्मीदवारों को जारी नहीं की। लेकिन कल सुबह चूँकि पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से अगर हुक्मनामा आ जाता है तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान क्या करेगा ये आपके साथ शेयर करेंगे और PTI के पास इस वक्त ऑप्शंस क्या हैं। नाज़रीन, आज पेशावर हाई कोर्ट की डिविजनल बेंच की जानिब से एक बड़ी लंबी और इसे कह सकते हैं कि इंतज़ार से भरपूर समाअत जो है वो की गई। पहले तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है, जिनमें बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब शामिल हैं, वो ताख़ीर से पहुँचे। हालांकि इनको ताख़ीर से नहीं पहुँचना चाहिए था। अगर ये लोग ताख़ीर से ना पहुँचते तो हो सकता है कि आज जो पेशावर हाई कोर्ट का बेंच है वो शायद फ़ैसला भी सुना देता। PTI की कानूनी टीम के ऊपर काफ़ी ज़्यादा तनकीद तो की जाती है। मैं वैसे इसका मुखालिफ हूँ कि तनकीद नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त तहरीक इंसाफ की जो 3rd नहीं बल्कि 4th टियर की जो लीडरशिप है वो मैदान के अंदर मौजूद है। लेकिन इस लीडरशिप को थोड़ी सी जिम्मेदारी का भी मुजाहरा करना चाहिए। जब आप एक बड़ा केस, जब आपकी पूरी सियासी जमात जो है वो सिर्फ इस नुक्ते के ऊपर फंसी हुई है और इमरान खान जो कि लगभग 150 के से ज़्यादा दिनों से जेल के अंदर मौजूद हैं, और अगर आप PTI के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, जो एक इतनी बड़ी कुर्बानी दे रहे हैं और आपके ऊपर वो ज़्यादा ट्रस्ट कर रहे हैं और आपको तमाम तर इख्तियारात दिए हुए हैं कि आप जो करते हैं तहरीक इंसाफ के लिए, वो मतलब खान साहब मानते हैं, तो ऐसे में आपको ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। जब पूरे पाकिस्तान को पता था कि आज सुबह 9 बजे या फिर 9:30 बजे पेशावर हाई कोर्ट के अंदर केस की समाअत होना है, तो आपको एक रात पहले पेशावर पहुंच जाना चाहिए था। आपको ये नहीं सोचना चाहिए था कि हम सुबह निकलेंगे तो हम सुकून से पहुंच जाएंगे। ज़ाहिर है मौसम का तो किसी को पता नहीं होता, लेकिन खैर 2 दफ़ा समाअत को मुलतवी किया और मैं यहाँ पर जो पेशावर हाई कोर्ट के दोनों मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं उनको भी अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने कम अज़ कम इंतज़ार किया, 2 दफ़ा मौके दिए और उसके बाद जो है वो समाअत हुई। समाअत में PTI के वकला की जानिब से वही दलाइल दिए गए जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में दिए या फिर पहले पेशावर हाई कोर्ट्स के सामने दिए, और एक नुक्ते के ऊपर आकर जो तहरीक इंसाफ है उसको एज मिल सकता था या मिल सकता है, और वो ये था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान वापस लेने से पहले एक शो काज नोटिस नहीं किया। तो वो जो है वो एक नुक्ता ऐसा हो सकता है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने शो काज नोटिस तो नहीं, अलबत्ता तहरीक इंसाफ को एक मौका ज़रूर फराहम किया था जो कि दोबारा इंतखाबात कराने का था। लिहाजा इस पॉइंट को भी आगे जाके इस बेस बनाया जा सकता है कि कमीशन ने अपना तमाम जो काम है वो पूरा किया है। लेकिन फ़ैसला महफूज हो गया, फ़ैसला महफूज हुआ है और बताया ये जा रहा है कि कल सुबह ये फ़ैसला सुना दिया जाएगा। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि कल ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर भी ये केस जो है वो लगा हुआ है। अब तहरीक इंसाफ क्या उस केस की पैरवी करेगी या फिर नहीं करेगी, या फिर पेशावर हाई कोर्ट से अगर रिलीफ मिल जाता है तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर क्या करेगा, ये देखने वाला होगा। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रात गए अपने अज़ाइम जो हैं वो शो कर दिए हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस तरफ जा रहा है, ज़ाहिर है उनके ऊपर भी सख्त प्रेशर ही होगा। वो समझते हैं नवाज शरीफ साहब की जो गेम है, लंदन जो प्लान है, वो इस वक्त तक पूरा नहीं हो सकता जब तक तहरीक इंसाफ बतौर सियासी जमात मैदान में ना रहे, तहरीक इंसाफ बतौर सियासी जमात इलेक्शंस के अंदर ना हो। तो फिर वो जिस तरह कहते हैं कि सुंजियाँ हो जन गलियाँ दे विच मिर्ज़ा यार फिरे, यहाँ पर यही है कि PTI को बाहर करें और फिर मियाँ अकेला फिरता रहे। और आज जो डेली डॉन के अंदर एक कार्टून छपा हुआ है वो भी बड़ा
زبردست قسم کا ہے. وہ خود ایکسپلین کر رہا ہے کہ میاں نواز شریف جن کے پیچھے سے گنج نظر آ رہا ہے وہ یوں کرسی کے اوپر سکون کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کمپین کی ضرورت ہی نہیں ہے, ووٹر سے مانگنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. انہیں پتہ ہے اپیلوں کے اندر بلہ چھینوا کر یا پھر باقی اریسٹ نامینیشن پیپرز چھنوا کر انہوں نے اپنی کام پورا کر لیا ہے. تو یہ چارج شیٹ اسے کہہ سکتے ہیں کہ ڈان اخبار نے جو لگائی ہے نواز شریف اور سارے سسٹم کے اوپر. خیر, پی ٹی آئی کا نام نکال کر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک فہرست جو ہے وہ 145 سیاسی جماعتوں کی جو فہرست ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنے ریٹرننگ افسران کو بھجوا دی ہے, اور یہ کہا ہے کہ جو بھی امیدوار اپنی پارٹی ٹکٹس جمع کراتے ہیں یا پھر نامینیٹ کیے جاتے ہیں جس بھی سیاسی جماعت کی جانب سے, تو یہ 145 سیاسی جماعتیں ہیں اور 145 انتخابی نشانات ہیں. ان میں سے آپ نے ان کو انتخابی نشانات الاٹ کرنے ہیں. تحریک انصاف کا نام اس میں اندر شامل نہیں ہے, وجہ یہی کہ وہ انٹر پارٹی انتخابات کرانے میں ناکام رہے. یہاں پر ایک انٹرسٹنگ ڈیبیٹ ہونی چاہیے پاکستان کے جو انٹلیکچوئلز ہیں ان کی جانب سے کہ ایک ایسا الیکشن کمیشن جس کا کام ٹرن آؤٹ بڑھانا ہے, جس کا کام جمہوریت کو فروغ دینا ہے, جس کا کام سیاسی جماعتوں کی بڑھوتری کرنا ہے, جس کا کام انتخابات کے اندر لوگوں کا جو ٹرن آؤٹ ہے وہ بڑھانا ہے اور ان کی جو شمولیت ہے اس کو جو ہے وہ بڑھانا ہے, وہی الیکشن کمیشن چاہ رہا ہے کہ لوگ ووٹ ڈالنے نہ آئیں یا تو وہ انتخابات نہ ہوں. کیونکہ پی ٹی آئی جیسی ایک بڑی مقبول ترین سیاسی جماعت کو اگر آپ انتخابی عمل سے ہی باہر کر رہے ہیں تو آپ کے انتخابات کو مانے گا کون؟ مقصد سمپل اور بڑا واضح ہے کہ بھائی تحریک انصاف کو نکالیں گے, تحریک انصاف کے جو حامی سپورٹرز ہیں وہ ووٹ ڈالنے نہیں آئیں گے, اور اگر وہ ووٹ ڈالنے نہیں آئیں گے تو پھر ظاہر ہے الٹیمیٹلی اس کا فائدہ باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں جو لڑ رہی ہیں ان کو ہوگا اور وہ بآسانی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. عوامی نیشنل پارٹی کا بھی نام جو ہے وہ اس لسٹ کے اندر شامل نہیں کیا گیا, لیکن تحریک انصاف کے لیے حوصلہ افزا بات یہ ہے کیونکہ شیر افضل مروت صاحب عمران خان صاحب کا ایک پیغام پہنچاتے وہ کہہ چکے ہیں کہ شیرانی صاحب یا پھر کوئی دیگر سیاسی جماعتیں جو کہ ہمارے ساتھ مشکل وقت کے اندر موجود رہی ہیں ان کے ساتھ ہم اتحاد کر سکتے ہیں, اور عمران خان صاحب نے اس کی منظوری دے دی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ تحریک انصاف جو اپنی ٹکٹس ہے وہ جاری نہیں کر رہی ابھی تک. انہیں پتہ ہے کہ اگر پشاور ہائی کورٹ یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان سے حکم مل جاتا ہے اور بلے کا نشان تحریک انصاف کے پاس رہ جاتا ہے تو پھر تحریک انصاف جو ہے وہ اپنے ٹکٹس کے اوپر الیکشن لڑے گی. اور میں ابھی بھی یہ بات وثوق سے کہہ سکتا ہوں اور میں یہ میری اسیسمنٹ ہے کہ تحریک انصاف اپنے انتخابی نشان کے اوپر ہی انتخاب لڑے گی, کیونکہ کوئی ایسی معقول وجہ نہیں ہے جس کی وجہ سے پی ٹی آئی سے انتخابی نشان جو ہے وہ چھینا جائے. اور اگر پی ٹی آئی سے انتخابی نشان چھینا جاتا ہے تو یہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے بڑا خوفناک بات ہوگی, کیونکہ لوگ بڑا کمپیریزن کرتے ہیں 2018 کے الیکشنز کے ساتھ اور 2024 کے الیکشنز کے ساتھ کہ 2018 میں جو کچھ ہوا وہی 2024 میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے جو کہ نون لیگ کے ساتھ ہوا. تو ایسا نہیں ہے. نون لیگ کے انتخابی نشان 2018 کے الیکشنز کے اندر موجود تھا. نون لیگ کے جو امیدواران ہیں وہ بلے کے اپنا شیر کے نشان کے اوپر انہوں نے الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا, سوائے نواز شریف اور مریم نواز کے. باقی ساری جو مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ تھی ان کے ساتھ اس طریقے سے سلوک نہیں ہوا جس طریقے سے تحریک انصاف کے امیدواروں کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے. اور ابھی بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ کل اگر پشاور ہائی کورٹ سے تحریک انصاف کے فیور میں فیصلہ آ جاتا ہے اور پھر اگر قاضی فیاض عیسیٰ صاحب پشاور ہائی کورٹ سے نہیں آتا تو پھر اگر قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں جو 3 رکنی سپریم کورٹ کا بینچ سماعت کرے گا تو اگر اس کے اندر پی ٹی آئی کو نشان مل جاتا ہے تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک نئی فہرست جو ہے وہ پھر ریٹرننگ افسران کو بھجوائے گا اور اس کے اندر پی ٹی آئی کا نشان بلہ جو ہے وہ بحال ہوگا, اور جو ٹکٹ ہولڈرز پی ٹی آئی کے ہیں ان کو پھر نہ صرف انتخابی نشان الاٹ کیا جائے گا بلکہ پی ٹی آئی کے وہ امیدوار جو مخصوص نشستوں کے ہیں ان کی پھر سکروٹنی کا عمل بھی مکمل کیا جائے گا. لیکن یہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو مائنڈ ہے وہ بالکل کلیئر ہو چکا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آ بھی گیا تو وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کے اوپر شاید عمل نہ کرے اور وہ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں الگ سے رجوع کرے اور تب تک اس کو وہ ہولڈ پہ رکھے گا, کیونکہ جن کو اتنی سخت قسم کی سپورٹ حاصل ہو جس کے حکم کے اوپر یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہو وہ تو پھر آپ کو پتہ ہے نا کہ ان کے اندر بے شک جان بھی نہ ہو تو وہ بڑے بدماش بن جاتے ہیں, اور یہی حرکت الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے کی جا رہی ہے. بڑے اہم وقت ہے پی ٹی آئی کے لیے, ڈو اور ڈائی کا وقت ہے. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ مجلس وحدت المسلمین سمیت شیخ رشید صاحب کی سیاسی جماعت ہو یا پھر آپ کو ایک یاد ہوگا
ایک سیاسی جماعت بنائی تھی جمشید خان دستی صاحب نے، ان کی جو جماعت ہے عوامی راج پارٹی، اس کو بھی انتخابی نشان کی فہرست میں شامل کیا گیا ہے۔ تو جمشید دستی والا آپشن بھی تحریک انصاف کے پاس موجود ہے، لیکن سرپرائز کا انتظار کریں۔ تحریک انصاف کے پاس ایک ایسا سرپرائز موجود ہے جو کہ آنے والے وقت میں ان سب کی نیندیں حرام کرنے کے لیے کافی ہو سکتا ہے، اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ شاید وہی سرپرائز ہو۔ یہ تھا آج کا ویلاگ۔ فہیم اختر کو اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔